खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको बहुत बहुत सलाम। अजीज़ आप देख रहे हैं गॉड इज़ लव, और आज का ये गॉड इज़ लव प्रोग्राम बहुत ही ज़बरदस्त होगा क्योंकि खुदा के ज़बरदस्त लोग आज हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं, और मेरा ईमान है कि आप ज़रूर ही आज बरकत पाएंगे। इसलिए आप सबको हम खुशामदीद कहते हैं, और इस वक्त हम अपने गेस्ट को वेलकम कहेंगे। सबसे पहले खुदा की खादम पास्टर रॉबिन रज़ा, वेलकम ब्रदर जी टू गॉड इज़ लव। पास्टर रॉबिन रज़ा का ताल्लुक मर्दान शहर से है, और वहाँ ये खुदा की खिदमत कर रहे हैं, और इनके साथ तशरीफ़ फरमा है इनकी मिसेस पास्टर रोज़ीना रॉबिन, वेलकम सिस्टर जी टू गॉड इज़ लव। और मेरी बाईं जानब तशरीफ़ फरमा है, आप सब उनके गीतों को सुनते हैं, बेटी एंजला रॉबिन, वेलकम एंजला टू गॉड इज़ लव। और एंजला खुदावंद की ज़बरदस्त परस्तारा हैं, और खुदावंद ने अपने जलाल के लिए कसरत से इस्तेमाल कर रहा है। बड़े खूबसूरत गीत इन्होंने रिलीज़ किए हैं, पश्तो में भी ये गाती हैं, उर्दू में भी, पंजाबी में भी, और गैर ज़ुबानों में भी। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया। तो आज हम इनसे गीत भी सुनेंगे, और इनसे सुनेंगे कि कैसे खुदावंद ने इस्तेमाल कर रहा है। और इनके साथ तशरीफ़ फरमा है इनकी छोटी बहन कैरोलिना, वेलकम टू गॉड इज़ लव, प्रेज़ द लॉर्ड। और उनके साथ तशरीफ़ फरमा है इनकी सबसे बड़ी बहन अलीशा रॉबिन, अलीशा वेलकम टू गॉड इज़ लव, प्रेज़ द लॉर्ड। और सबसे एंड में छोटी बेटी जिसको हम भूल नहीं सकते, क्रिस्टीना रॉबिन, वेलकम क्रिस्टीना टू गॉड इज़ लव, प्रेज़ द लॉर्ड, प्रेज़ द लॉर्ड। आइए अज़ीज़ों, हम एक दुआ करें, और मैं दरख्वास्त करूँगा खुदा की खादम पास्टर रॉबिन रज़ा से कि ये दुआ में हमें लीड करें। जी भाई जी। खुदा बाप लश्कर के रब तेरी शुक्रगुजारी करते हैं आज सुबह। खुदा बाप तेरी हजूरी में झुक के तुझे सजदा करते हैं, क्योंकि तू है इस लायक के हर एक घुटना तेरे आगे झुके। यस लॉर्ड। खुदा बाप तेरे बंदा के लिए जो खुदा बाप तेरी खिदमत करता है, और खुदा बाप आज इस प्रोग्राम के लिए हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। यस आज के इस प्रोग्राम के वसीला से खुदा बाप बहुत सी जाने बरकत पाएँ। खुदा बाप ये लोगों के लिए तरक्की का बाइस हो। हमारी गवाही के वसीला से, कलाम के वसीला से, प्रस्तिश के वसीला से ज़िंदगी यकसा तब्दील हो, और ये चैनल खुदा बाप दिन ब दिन तरक्की करता जाए, बहुत से लोगों के लिए बरकत का बाइस हो, ताकि लोग ईमान लाकर खुदा बाप तेरी निजात को हासिल करें और ज़िंदगी तब्दील हो, ताकि तेरी आमद के लिए खुदा बाप तेरा बंदा जो दिन रात मेहनत करता है, तेरी आमद के लिए लोगों को तैयार कर सके, यीशु मसीह के नाम में आमीन आमीन आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। तो अज़ीज़ों, इससे पहले कि हम बेटी एंजला से सुने कि खुदावंद कैसे इन्हें अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर रहा है, और ये कैसे वर्शिप हमदो सना की मिनिस्ट्री में ये इन्वॉल्व है, तो इससे पहले कि बेटी एंजला से सुने, मैं चाहता हूँ कि इनके वालिद साहब पास्टर रॉबिन हमारे साथ शेयर करें कि खुदावंद ने इन्हें कैसे निजात से मुलब्बिस किया, और खिदमत में ये कैसे आए, क्योंकि इनकी ज़बरदस्त टेस्टिमनी है। तो जी ब्रदर जी। थैंक यू भाई साहब। सबसे पहले तो मैं खुदावंद यीशु मसीह का शुक्रगुजार हूँ कि हमारी अपनी कोई पहचान नहीं पारी साहब, खुदावंद के नाम से हमें लोग जानते हैं। इससे पहले हमें शायद कोई जानता नहीं था, तो उसके बाद हम आपके शुक्रगुजार हैं, और मेरे दिल में ये ख्वाहिश थी कि आपके साथ बैठ के हम अपनी गवाही को शेयर कर सकें। प्रेज़ द लॉर्ड। तो उसके बाद इस चैनल का जिसके वसीला से लोगों की गवाहियाँ दूर दराज इलाकों तक पहुँचती हैं, ताकि गवाहियों के वसीले से ज़िंदगियाँ तब्दील हों। तो आज मैं भी अपनी गवाही शेयर करना चाहता हूँ आपके साथ। मेरा आना, मैं नहीं चाहता था शायद कि मैं इधर आऊँ, मैं अपने कामों में मगन था। यानी कि आप खुदावंद में आए? जी। अच्छा। तो ये खुदावंद की प्लानिंग थी, खुदावंद ने मंसूबे बनाए होते पहले से। इंसान ना चाहते हुए भी वो काम कर जाता है जो खुदावंद की मर्ज़ी होती है फिर। तो ऐसा था कि मैं अपने काम में मगन था, मैं दुनियावी कामों में बड़ा रुझा हुआ था, बहुत गहरे तौर पर।
میری اپنے ویڈیو کی شاپ اور اس طرح کے کام، تو دنیا کے معاملات میں بڑا گم تھا۔ شارٹلی اس کو بتاؤں گا کہ ایک دن ایسا ہوا کہ کوئی میٹنگ تھی، اس کے اندر میں گیا، تو اس میٹنگ کے دوران ایک پاسٹر صاحب نے نبوت کی کہ اگر کوئی دعا کروانا چاہتا ہے، تو میں نے ہاتھ کھڑا کیا، میرے جسم کے اندر کوئی پرابلم تھی، تو اس دعا کے دوران اس پرابلم سے مجھے خدا نے نجات دی۔ بس وہ میرے لیے ایک سبب بنا۔ پھر میں اپنے گھر جب لوٹا تو ساتھ میں نے مسز کو، یہ پہلے سے ہی فیملی جو چرچ سے تعلق رکھتی ہے، پادری گھرانے سے تعلق رکھتی ہے، کہ گھر سے بشپ پادری، تو چونکہ ہمارے گھرانے سے کوئی ایسا نہیں تھا، میں فرسٹ شخص جو اس طرف، تو وہ زندگی میری اس عبادت کے دوران چینج ہوئی۔ تو میں نے اپنی مسز کو کہا کہ آئیں، وہاں پہ ایک خادم آتے ہیں۔ تو جو میسج آپ اس وقت سن رہے تھے، خداوند نے آپ کے بدن کو چھوا، شفا دی، اور پھر آپ نے اپنے اندر محسوس کیا کہ اب مجھے خداوند کے پاس آنا چاہیے اور اپنی زندگی مکمل طور سے اسے دینی ہے، تو وہ کون سا میسج تھا جس نے آپ کے دل کو ٹچ کیا؟ میسج تو ہو چکا تھا، وہ گناہ کے تعلق سے تھا، لیکن اس کے بعد جب لاسٹ پریئر کر رہے تھے پاسٹر صاحب، تو انہوں نے کہا کہ اگر کوئی بیماری آپ کے جسم میں، تو وہ میری تبدیلی کا سبب، اور بیسیکلی وہ جو شفا تھی، اس سے پھر آپ قائل ہوئے کہ ایک خدا ہے جو میری فکر کرتا ہے۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ عزیزو، یہ ہے خدا کی محبت۔ خدا چاہتا ہے کہ ہم جانیں کہ وہ موجود ہے اور وہ ہم سے، یعنی کہ انسانوں سے بے حد پیار کرتا ہے۔ اب آپ نے اس وقت اپنا دل یسوع کو نہیں دیا تھا، لیکن خداوند نے ان پر رحم کیا اور شفقت سے خداوند نے اپنی شفقت اور محبت میں ان کو چھوا۔ اس لیے پالوس رسول کہتا ہے کہ جب ہم ابھی گناہ گار ہی تھے تو مسیح ہماری خاطر میں ہوا۔ خدا کی محبت کی خوبی ہم پر یوں ظاہر ہوئی کہ جب ہم ابھی گناہ گار ہی تھے تو مسیح ہماری خاطر میں ہوا۔ تو یہ اس کی محبت ہے۔ ہاللیلویا، پریز دی لارڈ۔ جی جاری رکھیں سر۔ اس کے بعد کلام میں لکھا ہے کہ تو توبہ کر، تو تیرا گھرانہ نجات پائے گا۔ میں تب یہ بچے نہیں تھے، ابھی شادی کو تقریباً 6-7 منتھ ہوئے تھے۔ پھر ساتھ میں نے مسز کو کہا کہ وہاں پہ بہت اچھی عبادت ہوتی ہے، خداوند نے میری زندگی میں کام کیا۔ اس کے بعد روزینہ نے آنا شروع کیا۔ اسی دوران اس کے ابو کی ڈیتھ ہوئی، تو یہ دعا کر رہی تھی، خدا کے پاک روح نے اسے چھوا۔ بپتسمے سے پہلے اس کو پاک روح کا بپتسمہ ہوا، پریز دی لارڈ۔ اور اس کے بعد پھر یہ تھا کہ اسی میٹنگ کے دوران بس جب بھی پاسٹر صاحب نے دعا کرنی، ہم رفاقت رکھ رہے تھے، تو انہوں نے کہا یہاں ایک نوجوان ہے جسے خدا کثرت کے ساتھ استعمال کرنا چاہتا ہے۔ تو میری مسز نے مجھے کہنا کہ خداوند آپ کے لیے کہہ رہے ہیں، تو میں نے کہا نہیں، چونکہ مجھے اپنے وہ سارے ابھی کام نظر آتے تھے جو میں کر رہا تھا، ابھی بھی ٹھیک ہے، ابھی عبادت میں آتا تھا، لیکن اس طور سے نہیں تھا جیسے خداوند چاہتا تھا۔ لیکن یہ کہ میں نے سٹیپ اٹھا لیا کہ نہیں، خداوند نے میری زندگی میں، اس نے میرے گناہوں کو نہیں دیکھا تو اس نے مجھے چھو لیا، تو اس لیے میں نے، لیکن اندر ایک کمی یہ محسوس ہوتی تھی کہ نہیں، ابھی میرے بہت سے ایسے کام ہیں جو میں نے ابھی چھوڑے نہیں ہیں۔ تو اس نے بپتسمے کے لیے کہا، تو اس نے مجھے ہر میٹنگ میں کہنا ہاتھ بلند کرے، بپتسمے کے لیے ہاتھ بلند۔ تو ایک دن میں ایسا ہوا کہ پھر میں نے کہا کہ ہاتھ میرا اٹھا، اور عرصہ 25 سال ہو گئے مجھے جب میں نے توبہ کی بپتسمہ، تو پھر پاری صاحب میں نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا۔ پریز دی لارڈ، ہاللیلویا۔ جی، اور پھر اس کے بعد خداوند نے وہ کام جو خداوند کے بندہ کے وسیلہ سے نبوتی طور پر میرے لیے ہوئے تھے، تو وہ پھر مجھے اب آ کے پتہ چلا کہ وہ واقعی نبوت میرے لیے تھی۔ میرے ساتھ بہت سے لوگ تھے جنہوں نے بپتسمے لیے، لیکن جب خدمت شروع ہوئی تو وہ دھیرے دھیرے سارے بھاگ گئے، لیکن شکر ہے کہ ان میں سے خداوند نے مجھے سنبھالے رکھا، کیونکہ کہتا ہے کہ بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ نکل آتے ہیں، لیکن وہ پیچھے جو ان کی وہ ہوتے ہیں دوستان جو ماضی ہوتا ہے وہ اس کو چھوڑتے نہیں ہیں۔ تو کلام میں لکھا ہے کہ ان لوگوں کے لیے کہ وہ ان کا حال یوں ہے کہ وہ پیدا ہوئے تو ان کی پیدائش کے وقت اس کی ناف ہی نہ کاٹی گئی۔ تو ہم نے سب سے پہلے جو غلط تعلق تھے اس کو ختم کیا، اور پھر میں اور مسز ان بچوں کے آنے سے پہلے
کیونکہ سائنس بتاتی ہے کہ روحانی ماں جو ہے وہ روحانی بچوں کو جنم دے سکتی ہے. تو ہم نے کہا اس سے پہلے کہ ہمارے بچے اس دنیا میں آئیں تو ہمیں روحانی بننے کی ضرورت ہے. پھر ہم نے خدا نے بڑی بیٹی دی. اس کے بعد پھر پاری صاحب ایسا ہوا کہ لوگوں نے کہا جی کہ آپ کے بیٹے نہیں ہیں, آپ کا بیٹی. تو میں نے کہا یہ خداوند کی مرضی ہے, خداوند اگر بیٹیاں دے سکتا ہے تو بیٹے بھی دے سکتا ہے. تو ابھی جا کے خداوند کے منصوبے کو ہم نے جانا. وہ لوگ بھی بس اس بات سے بڑے حیران ہوتے ہیں کہ نہیں وہ ہم غلط تھے. اب جو بیٹیاں وہ بھی میرے ساتھ بیٹوں سے زیادہ کام کریں. ہاللیلویا, پریز دی لارڈ, پریز دی لارڈ. اور خداوند خدمت کے لیے کیسے آپ نے محسوس کیا کہ اب مجھے خدا کی خدمت بھی کرنا ہے, کیونکہ آپ ایک گورنمنٹ امپلائی بھی ہیں؟ جی. تو سر ایسا ہوا کہ میں نے جب خداوند کو قبول کیا تو میں نے کہا کہ میری ہر ایک چیز میرے خداوند کی. ہاللیلویا. میں آپ کو بتاؤں, لوگ شرم محسوس کرتے ہیں لیکن میں بڑا کلیئر کٹ آپ کو بتانا چاہتا ہوں. جو کسی منزل پر چڑھنا چاہتے ہیں اس کے لیے پہلی سیڑھی کا استعمال کرنا ضرور ہے. ضرور. پہلی سیڑھی پر وہ قدم رکھیں گے تبھی وہ اوپر فلور پر جا سکیں گے. صحیح. تو بلندی کے لیے ہمیں نیچے سے کام کرنا ہے. آج وہ جتنے خادم سن رہے ہیں, جتنے بھی خدمت کرنا چاہتے ہیں, میں آپ کو بتاؤں یہ خادم جو یہاں پر آئے ہیں یہ ایسے نہیں آگے. آج یہ چیئر پہ بیٹھے ہیں تو اس کے پیچھے بہت زیادہ محنت ہے, بہت ساری اسٹرگل ہے. تو میں نے بھی نیچے سے دریاں بچھانی, انتظام کرنے. 19 سال پاری صاحب میں نے نیچے بیٹھ کے سنا. 19 سال بیٹھ کے سیکھا. یہ لوگ آج دوسرا دن ہوتا ہے, میرے بہت سے ایسے شاگرد ہیں جو شارٹ کٹ. تو میں ان لوگوں کے لیے بتانا چاہتا ہوں خدا کے اور اپنے خادموں کے وفادار رہیں. اگر کسی جگہ پر پہنچنا چاہتے ہیں تو خدا کے اور اپنے خادموں کے وفادار رہیں. وفاداری کے ساتھ چرچ کی خدمت کریں. جب خدا آپ کو بڑھائے گا تو پھر آپ کو کوئی گرا نہیں سکتا. تو میں نے پاری صاحب نیچے جھاڑو لگانا, دریاں بچھانی, لائٹنگ, ہر ایک چیز کا انتظام کرنا. شاید خداوند کو میری یہ ادا پسند آئی. اور اس کے بعد پھر میں نے ابھی بھی میں شرم محسوس نہیں کرتا. میں جب بھی بڑی میٹنگ کرتا ہوں, ہمارے مردان کے بہت پیار کرنے والے لوگ ہیں. کلیسیا بہت پیار کرنے والی زندگیاں ہیں. کلیسیا بہت زیادہ پیار کرتی ہے. جب بھی میں کہیں بیمار ہو جاتا ہوں تو وہ یہاں تک کہ رونا شروع کر دیتے ہیں, ٹانگیں دباتے, سب کچھ. تو یہ ان کی محبت ہے. میں شکر گزار ہوں اپنی کلیسیا کے لیے بھی, اپنے شہر کے لیے بھی. اور جب بھی ہم عبادت کرتے ہیں تو پاری صاحب میں کہتا ہوں صرف مردان کے نہیں, پورے KPK کے لوگ وہاں پر آتے ہیں. جی, تو یہ محبت ہے. اور مجھے بہت اچھا پروگرام گاڈ از لو. تو گاڈ از لو کے لیے سب سے پہلے محبت پتہ کب آتی ہے؟ جب انسان خاکسار بنتا ہے. جو اچھا انسان نہیں بنا وہ اچھا خادم نہیں بن سکتا. مجھے بڑی خوشی ہوئی پاری صاحب. پریز دی لارڈ. ہمیں بہت ویٹ بھی کرنا پڑتا ہے, بذات خود خادم ہے. تو میں اکثر اس بات سے مجھے بڑی پین ہوتی ہے. میں اکثر لوگوں کو کہتا ہوں خادموں کی آپس میں بھی رفاقت ہونی چاہیے. آمین. تو مجھے بڑا اچھا لگا پاری صاحب, جیسے آپ کو اسٹیج میں دیکھا ویسے آپ کو یہاں پہ بھی پایا. تو جو ظاہری وہ باطن میں بھی. تو پھر مجھے بڑی خوشی ہوئی یہاں پر آ کے آپ سے مل کے. تو یہ میں دل سے آپ کے لیے شکر گزار ہوں اس پروگرام کے لیے بھی, آپ نے ہمیں یہاں پہ موقع دیا تاکہ ہم اپنی گواہی کو شیئر کر سکیں. شاید ہماری گواہی کا مردان تک یا KPK تک لوگوں کو پتہ ہے, لیکن آج آپ کی وساطت سے بہت سے لوگ یہ برکت پائیں گے جی کہ خدمت کہاں سے شروع ہوتی ہے. اور دوسری بات پاری صاحب سوری, کہ جو بھی خدمت میں آنا چاہتا ہے, میں چاہتا ہوں کہ خدمت اپنے گھر سے شروع کریں. اگر آپ کے گھر کے آپ کی خدمت کو نہیں مانتے تو آپ دوسروں کو تبدیل نہیں کر سکتے. صحیح. پریز دی لارڈ. بڑی زبردست باتیں عزیزو آپ نے سنی ہیں پاسٹر رابن رضا صاحب کی, کہ کیسے خداوند نے ان کی زندگی کو ٹرانسفارم کیا اور کیسے خدمت میں آئے. 19 سال تک یہ اپنے چرچ کی, اپنے خادموں کی یہ خدمت کرتے رہے, اور پھر خداوند نے اپنی خدمت کے لیے چرچ کی پاسبانی کے لیے چنا. اور انہوں نے ایک بڑی زبردست بات کہی, اور وہ انہوں نے کہا کہ ایک اچھے خادم کے لیے اچھا انسان ہونا ضروری ہے. ہاللیلویا. کیونکہ عزیزو جب تک ہماری اپنی زندگی میں خدا کا کلام پورا نہیں ہوتا, پریکٹیکلی خدا کا کلام ہماری زندگیوں میں پورا نہیں ہو رہا,
تو پھر ہمیں ابھی سیکھنے کی ضرورت ہے. ہمیں ابھی خدا کے کلام کو اپنی زندگی میں پورے طور سے لینے کی ضرورت ہے. کلام کو اپنی زندگی کی حقیقت بنانا ضروری ہے اس سے پہلے کہ ہم خدمت کریں، کیونکہ سب سے بڑا جو معجزہ وہ ہماری زندگی کی ٹرانسفارمیشن ہے کلام کے مطابق، اور ہماری زندگی میں خدا کا کلام پورا ہونا چاہیے. پریز دی لارڈ. بھائی جی بہت زبردست آپ کی ٹیسٹیمونی ہے. خداوند آپ کو بلیس کرے اور اپنے جلال کے لیے کثرت سے استعمال کرے. پریز دی لارڈ. عزیزو اس وقت بریک کا ٹائم ہوا ہے، ہم لیں گے بریک، اور بریک سے جب ہم واپس آئیں گے تو بیٹی اینجلا سے بھی سنیں گے کہ اس منسٹری کے تعلق سے جو خداوند نے انہیں دے رکھی ہے. کہیں مت جائیے، دیکھتے رہیں گاڈ از لو. ویلکم بیک. عزیز آپ دیکھ رہے ہیں گاڈ از لو، اور بریک پر جانے سے پہلے آپ نے زبردست گواہی سنی خدا کے خادم پاسٹر رابن رضا صاحب کی کہ کیسے خدا نے ان کو لیا، ان کو چینج کیا، اور اب اپنے جلال کے لیے خدا انہیں استعمال کر رہا ہے. اور ایک اور پاورفل بات انہوں نے کہی کہ ایک خادم کے لیے لازم ہے کہ وہ پہلے اپنے گھر کا خیال کرے، اپنے گھر کی طرف توجہ دیں، تاکہ اپنے گھر میں ہم اپنے بچوں کو اپنی فیملی کے ساتھ ایک ایسا نمونہ پیش کریں جس سے دوسرے بھی متاثر ہوں. پریز دی لارڈ. ہالیلویا. زبردست. پریز دی لارڈ. بیٹی اینجلا، آپ کو خدا اپنے جلال کے لیے کثرت سے استعمال کر رہا ہے. بڑے زبردست گیت آپ ان کے سنتے ہیں، اور وہ چند ایک گیت جو آپ نے اپنی ویڈیوز ریلیز کی اور برکت ٹی وی پہ بھی وہ چل رہے ہیں، دوسرے چینلز پہ بھی چلتے ہیں، تو کون سے آپ کے گیت زیادہ مشہور ہیں؟ سب سے پہلے تو خداوند کی میں شکر گزار ہوں کہ خداوند ہمیں یہاں پر لے کر آیا، اور یہ خداوند ہی کا پلان کیا گیا تھا کہ آج ہم متفق ہوں اور ایک دوسرے سے اپنی لائف ٹیسٹمنیز کو شیئر کریں. اور برکت ٹی وی کے لیے اسپیشلی بھائی صاحب آپ کے لیے، اور لاسٹ ڈیز میں بھی آنا تھا، لیکن شاید خداوند کی مرضی تھی کہ ہم آپ سے ملاقات ہو. ان ڈیز میں آپ باہر تھے، اور آج آپ سے مل کر بہت اچھا لگا. اسپیشلی میں آپ کی تھینکفل ہوں برکت ٹی وی کی پوری ٹیم آرگنائزر کی، کہ میرے ہر گیت جو بھی آتا ہے وہ برکت ٹی وی پہ بہت زیادہ چلتا ہے، تو میں بہت زیادہ آپ کی تھینکفل ہوں. اور بہت سے گیت آئے، لیکن خداوند کے فضل سے سب گیتوں کو پسند کیا جاتا ہے، لیکن ایک گیت جس کے وسیلہ سے لوگ بہت برکت پاتے ہیں، یا میں کہوں کہ وہ ایک پہچان بنا، تو وہ گیت تھا یسوع دی حضوری سے کمال ہوندے نے، معجزے رباب بے مثال ہوندے نے. پریز دی لارڈ. پریز دی لارڈ. بڑا ہی اچھا یہ گیت ہے. اور پھر ابھی ریسنٹلی آپ نے ایک پشتو میں بھی گایا. ہاں جی. تو وہ جب ہم نے کیا معجزے گیت، تو وہ جسٹ ہم نے ایک اس کا کلچر ہم نے کے پی کے کا شو کیا، کیونکہ میں کے پی کے سے بلانگ کرتی تھی. اس کے بعد بہت اچھا فیڈ بیک آیا، لوگوں نے بہت کہا کہ بہت اچھا کیا. جسٹ اس میں ہم نے میوزک پشتو کا دیا. اس کے بعد خداوند کے روح نے یہ ہمارے دل میں ڈالا، اور خداوند کے عظیم خادم، میں اپنے فادر کا کہوں گی، معجزے گیت کا بھی تھیم انہی کا تھا، اور پشتو کا بھی انہی کا تھا. تو لکھا کس نے ہے وہ گیت؟ ایکچولی میرے جو ماموں تھے، ابھی تو مسیح میں سو گئے، تو وہ خدمت کے پی کے میں کرتے تھے. یہ پشتو لینگویج میں انہوں نے مطلب بائبل بھی ٹرانسلیٹ کروائی تھی، بکس بھی، تو وہ بہت زیادہ پشتو کو پروموٹ کرتے تھے، اور وہاں کی لینگویج میں جا کے خدمت کرتے تھے. تو ان کے پاس ایک بک تھی، تو وہ مجھے خداوند نے اتنے سال بعد دی، اور یہ میں سمجھتی ہوں خداوند کی ٹیسٹمنی ہے. اور وہ بک جب مجھے ملی تو ہمارے دل میں آیا کہ ہم ایک زبور پشتوں میں کریں. تو یہ لیریکلی یہ بہت ہی کوئی اچھے جو پشتوں میں لکھنے والے انہوں نے یہ بک میں لکھا ہوا تھا، اور یہ بڑی ٹپیکل والی پشتو تھی. اچھا. ہاں جی، جو وہاں پہ بولی جاتی ہے. اب تو کامنلی لوگ انگلش اردو کے ورڈز بھی یوز کرتے ہیں، لیکن یہ جو تھی پشتو، یہ صحیح ٹپیکلی پشتو تھی. اور اس کو پھر ہم نے سوچا کہ اس کو، کیونکہ پنجاب سائڈ پہ پشتو لینگویج
نہیں سمجھی جاتی, تو اس کو کمپوزیشن ہم اردو والی دیں گے جو ہم رب خداوند بادشاہ گاتے ہیں, گیت زبور 24 گاتے ہیں, تو یہ کمپوزیشن اگر اردو والی ہوگی یعنی کہ پنجابی والی, تو وہ لوگ جلدی سمجھ جائیں گے, ان کو گیٹ کرنا ایزی ہو جائے گا. سو پھر ہم نے اس کی کمپوزیشن ہم نے وہ پنجابی والی رکھی, تاکہ ابھی بھی جو لوگ ورڈنگ نہیں سمجھتے وہ کمپوزیشن سے سمجھ آتے ہیں کہ زبور 24 ہے. اور اس کو بھی لوگوں نے پھر بہت پسند کیا کہ ایک مینز نیو لینگویج میں, پشتو لینگویج میں انٹروڈیوس کروایا ہم نے. زبردست زبردست زبردست. تو کس ایج میں آپ نے ورشپ کرنا شروع کر دی تھی؟ جیسے کہ آپ سب نے گواہی سنی کہ ہمارے مینز اس ورلڈ دنیا میں آنے سے پہلے خداوند کے عظیم خادم میرے پیرنٹس خدمت میں ہی تھے. تو ہم نے جیسے ہی مطلب تھوڑا سا جاننا شروع کیا تو ہم نے اپنے پیرنٹس کو خدمت ہی کرتے ہوئے دیکھا, اور بچپن سے ہم نے ان سے یہی دیکھا, کیونکہ ہم بچپن سے چرچ میں زیادہ انوالو تھے, کیونکہ پیرنٹس خدمت کرتے تھے تو ان سے یہی سیکھتے رہتے تھے کہ ورشپ کرنی ہے, خداوند کے نام کو عزت اور جلال دینا ہے. تو میں بچپن سے ہی گاتی رہتی تھی, اور یہ چیز مجھے میں کہہ سکتی ہوں کہ وراثت میں بھی ملی. میرے فادر پاسٹر روبن رضا بھی بہت اچھی ورشپ کرتے ہیں, اور تو یہ چیز مجھے ان سے ملی, لیکن میں بچپن سے گاتی رہتی تھی. لیکن ایک دن ہوتا ہے کہ جس میں خداوند چاہتا ہے کہ ہم ان فرنٹ آئیں, تو ہم KPK میں بڑی خدمت کر رہے ہیں خداوند کے فضل سے, اور KPK لیول پہ کرتے ہیں. فل نائٹ پریئر ہم کرتے ہیں ہر منتھ, اور وہ ایک ویڈنگ ہال ہم لیتے ہیں, اور اس میں کافی گیدرنگ ہوتی ہے, پوری رات کی عبادت ہوتی ہے. تب بھی خداوند کا فضل ہے کہ بہت لوگ ہوتے ہیں, بڑی بلیسنگ ہوتی ہے. تو ایک دن ایسا ہوا, آئی تھنک مجھے ابھی ایگزیکٹ یاد نہیں, آئی تھنک مے بی میں 12 ایئرس کی ہوں گی شاید. تو اس ڈے میں مجھے بالکل نہیں پتا تھا کہ مجھے گانا ہے, تو اچانک ہی پاپا نے مجھے بول دیا کہ انجلا ایک گیت گانا چاہتی ہے. تو میں نے کہا میری تو کوئی پریکٹس نہیں ہے, تو میں کیسے گاؤں گی, بٹ اسٹل انہوں نے کہا کہ آپ آئیں اور گائیں. تو وہ میرا فرسٹ ٹائم تھا, اور وہ مجھے بھی نہیں پتا کہ کیسے, ورنہ فرسٹ ٹائم میں ہو جاتا کہ کسی کو گیت میوزیشینس کے ساتھ گانا نہیں آتا, لیکن وہ خداوند کا فضل ہے. تو اس وقت میں نے گایا, اور آڈینس چرچ کے ممبرز نے بہت پسند کیا, بہت زیادہ, اور ان کا پھر بہت اچھا فیڈ بیک آیا. اس کے بعد پھر میں کنٹینیوسلی جب بھی ہماری میٹنگ ہوتی تھی میں 1-2 گیت گاتی رہتی تھی. اس کے بعد پھر میرا پراپرلی سٹارٹ ہو گیا. پریز لارڈ. بیسیکلی آپ کے والد صاحب نے آپ کو پش کیا بالکل کہ آپ خدا کی خدمت حمد و ثنا کے ذریعے سے کریں. پریز دی لارڈ, پریز دی لارڈ. اور بیٹی بہت ہی ٹیلنٹڈ ہے, اور اس کے ساتھ جو مجھے بڑی خوشی والی بات لگتی ہے وہ یہ کہ بیٹی BS کر رہی ہے. کر رہی ہے کہ کر لیا ہے؟ نہیں ابھی سٹارٹ کیا. وہ ایکچولی بہت لانگ ہے نا, 4 ایئرس کی, تبھی تو سٹارٹ بیٹی BS بھی کر رہی ہے. اور جو ان کی بڑی بیٹی ہے علیشا نے, آپ نے BS کر لیا ہے؟ جی کمپلیٹ کر لیا ہے. اور مجھے اس بات سے بڑی خوشی ہے پاسٹر صاحب کہ آپ نے بچوں کو نہ صرف جو گانے کا ٹیلنٹ ہے اس میں بھی آپ نے بچوں کو انکریج کیا, اس کے ساتھ ساتھ جو زیادہ ضروری بات ہے وہ ایجوکیشن پر بھی آپ نے فوکس کیا ہے, تاکہ بیٹیاں, اور آپ کا جب اپنی بیٹیوں کے تعلق سے آپ شیئر کر رہے تھے کہ اور لوگ آپ کو کہتے تھے کہ آپ کے پاس بیٹے نہیں ہیں, اور جس طور سے آپ بتا رہے تھے آپ کے چہرے پر مسکراہٹ تھی, کوئی کسی طرح کی کوئی ریگریٹ مجھے نظر نہیں آ رہی تھی. آپ خوش ہیں کہ خدا نے آپ کو خوبصورت بیٹیاں دی ہیں, اور نہ صرف یہ خوبصورت ہے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ٹیلنٹڈ ہے, اور ایجوکیشن میں بھی یہ ایکسل کر رہی ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ خداوند نے خاص فضل آپ پہ کیا ہے. اور اسی طرح سے خداوند آپ پر بھی, جتنے آپ ہمارے مسیحی خاندان ہیں یا پاکستانی ہیں, آپ کے اوپر بھی خداوند کا ایسا فضل ہو سکتا ہے, اور خداوند کرتا ہے. جب ہم خدا کے ساتھ وفادار ہوتے ہیں تو پھر خدا ہماری زندگیوں کو بلیس کرتا ہے, ہماری اولاد کو بلیس کرتا ہے, نہ صرف, اور نسلوں کو بلیس کرتا ہے. پریز دی لارڈ. اور مجھے اس بات کی بھی بڑی خوشی تھی کہ بیٹیوں کے تعلق سے یہ بڑے خوش ہیں کہ یہ بیٹیاں بیٹوں سے بھی بڑھ کر ہیں. اور صاحب میں آپ کو بتاؤں کہ بہت سے لوگ یہ اکثر یہ بات کرتے ہیں, تو ابھی انجلا کے خداوند نے روحانی اتنے بھائی دیے ہیں, وہ جب بھی ہم کوئی پروگرام کرتے تو وہ پھر مایوس ہو جاتا ہے, انجلا نے ہمارا نام نہیں لیا. تو میں یہاں پہ کہنا چاہتا ہوں کہ کلیسیا میں بہت سے ایسے بیٹے خدا نے ہمیں دیے ہیں جو بڑے پیار, بڑی محبت کے ساتھ ان کے ساتھ پیش آتے ہیں. تو یہ تعلیم کی بات ہوئی تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, میں 2 باتوں میں کمپرومائز نہیں کرتا. ایک جسمانی تعلیم جو ہماری ضرورت ہے, دوسری روحانی
تعلیم Praise میں. the Lord. Praise the Lord. میں ان کو میں نے ایک بات کہی کہ بیٹا اگر ورشپر بھی بننا ہے نا تو آپ نے کلام کو سیکھنا ہے. Praise the Lord. اگر کلام کو نہیں سیکھیں گے تو پھر آپ ورشپ نہیں کر سکتے, نہیں. کیونکہ بہت سے لوگ اور اکثر وہ کہتے ہیں ورشپر ہو ہی نہیں سکتا جی ہو ہی نہیں سکتا. اگر یہی- کلام آپ کی زندگی میں نہیں ہے, جی. تو کیونکہ پھر وہ- حقیقی ورشپ بیسیکلی خدا کے کلام کو کلام بسر کرنا ہے. آمین آمین. ہاللویا. تو میں بتاتا ہوں اکثر لوگ بڑے پرستاری کہتے ہیں کہ خدا ایسے پرستار ڈھونڈتا ہے جو سچائی سے, روح اور سچائی سے. تو میں ان سے پوچھتا ہوں کہ مجھے پتہ ہے بہت سے لوگوں کو میں جانتا ہوں کہ ان کو پتہ نہیں ہوتا روح اور سچائی ہے کیا, لیکن ان کا ایک کہتے ہیں نا تکیہ کلام جیسے ہوتا ہے, تو انہوں نے ایک روٹین ایسے بنا لیے. تو میں کہتا ہوں روح, خدا روح ہے, خدا روح ہو گیا. سچائی کیا ہے؟ سچائی کلام ہے, سچائی یسوع ہے. تم سچائی سے واقف ہو تو سچائی تمہیں آزاد. تو اس لیے پرستار بننے کے لیے سچائی کو جاننا بہت زیادہ ضروری ہے. ایک اور بات کرنا چاہتا ہوں کہ بہت سے لوگ یہ بھی کہتے ہیں, میں اس لیے ہنس رہا ہوں کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ بیٹیوں کو موقع دیا جائے. پادری صاحب خوب سنا رہے, تو جی ضرور آپ کی بات سنیں گے اور پھر ہم بیٹیوں کو بھی موقع دیں گے. جی تو وہ پاری صاحب میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ جی سیکھنا اس کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے. تو ٹھیک ہے, اچھی بات ہے, انجلا بھی سیکھ رہی ہے, اس کے استاد سے سیکھ رہی ہے, لیکن میں آپ کو آپ کی وساطت سے یہ پیغام پہنچانا چاہتا ہوں کہ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں سیکھنے کی ضرورت ہے. تو میں چاہتا ہوں کہ اگر کوئی روحانی ورشپر بننا چاہتا ہے تو اس کو روح کی ہاللویا ہاللویا سیکھنے کے ساتھ پاک روح کی بھی ضرورت ہے, آمین تب سچے پرستار بن. زبردست زبردست. تو آپ نے جو میں نے سوال انجلا سے کرنا تھا اس کا جواب آپ نے دے دیا, کوئی بات نہیں. پریز دی لارڈ. تو ہم انجلا سے ایک گیت بھی سنیں گے, لیکن اس سے پہلے کہ ہم انجلا سے ایک خوبصورت گیت سنیں, میں چاہتا ہوں کہ بیٹی الیشا آپ بی ایس آپ نے کر لیا ہے اور آپ ماسٹرز کر رہی ہیں. جی پاسٹر جی, میں نے بی ایس آنرس کیا ہے اور یہ ماسٹرز کی ڈگری کے ایکول ہے. اچھا. بی ایس آنرس 4 ایئرس کی ڈگری ہوتی ہے اور میں نے ابھی کمپلیٹ کیا ریسنٹلی. پریز دی لارڈ, پریز دی لارڈ. گاڈ بلیس یو, گاڈ بلیس یو. اور آگے آپ فیوچر میں کون سا پروفیشن آپ اختیار کرنا چاہتی ہیں, کیا کرنا چاہتی ہیں؟ جی میں چاہتی ہوں کہ میں ایز اے لیکچرر یا پروفیسر کہ اس جاب کو اپلائی کروں, کیونکہ یہ ایک ایسی جاب ہے جس کے ساتھ ہم اپنی خدمت کو, خداوند کے نام کو بھی جلال دے سکتے ہیں اور اپنے پروفیشن کے ساتھ ہم خداوند کو بھی ٹائم دے سکتے ہیں. اس لیے میں نے ایسا پروفیشن رکھا کہ ہم اپنے چرچ کو, اپنے خداوند کو, اپنی ورشپ کو بھی ٹائم دیں. پریز دی لارڈ. زبردست زبردست. ویری نائس ویری نائس. اور الیشا کے ساتھ بیٹھی ہیں کیرولینا. تو جی کیرولینا, آپ کی کیا ایج ہے؟ میری 13. اور کون سی کلاس میں پڑھتی ہیں؟ میں 7th گریڈ میں. زبردست زبردست. پریز دی لارڈ. تو آپ کا کیا گول ہے, آپ کیا بننا چاہتی ہیں؟ ہاں جی, مجھے تو سنگنگ کا ہی شوق ہے. اچھا. اور میں نے ابھی اسٹارٹ کی ہے انجلا کے ساتھ. ٹھیک, زبردست زبردست. ویری نائس ویری نائس. اور سب سے چھوٹی بیٹی ہے کرسٹینا. جی کرسٹینا, آپ کی کیا ایج؟ 10 ایئرز آف ایج. اچھا, تو آپ کون سی کلاس میں پڑھتی ہیں؟ میں 4th میں. پریز دی لارڈ. اور آپ کا کیا خواب ہے, آپ کیا چاہتی ہیں کہ آپ بنیں؟ ٹیچر, بڑی بہن کی طرح. زبردست زبردست. تو گھر میں مجھے لگتا ہے کہ آپ سب کی ٹیچنگ کرتی ہیں ابھی سے, ہے نا؟ ہاں, زبردست زبردست. ویری گڈ. پریز دی لارڈ. تو عزیزو, اب ہم ایک خوبصورت گیت سنیں گے بیٹی انجلا سے. تو انجلا, کون سا گیت آج آپ ہمیں سنانا چاہتی ہیں؟ آپ کی ویڈیو کو ہم انسرٹ کر دیں گے, لیکن اس سے پہلے آپ تھوڑا سا گنگنائیں اس گیت کو, اس کے تعلق سے بتائیں, اور پھر یہ گیت ہم ساتھ انسرٹ کریں گے. تھینک یو ویری مچ. اور میرا ریسنٹلی لاسٹ سیٹرڈے کو ایک گیت لانچ ہوا ہے جس کا ٹائٹل ہے پرستاروں کا خدا. کیونکہ میں ایز اے پرستش کرتی ہوں تو اور بہت سے ورشپرز ہیں, اور میں نے یہ گیت اس لیے لے کر آئی پرستاروں کا خدا, کیونکہ پرستش کا مطلب ہے خداوند کی تمجید کرنا, یعنی تعریف کرنا, حمد کرنا. تو خداوند سب کچھ کر سکتا ہے, لیکن ایک تعریف ہے انسان خود اپنی نہیں کرتا, اس لیے خداوند نے انسان کو بنایا اور فرشتوں کو مخصوص کیا کہ اس کی پرستش کریں. اور اگر خداوند نے یہ بلیسنگ ہمیں دی ہے کہ ہم اس کی پرستش کریں, تو پھر اس لحاظ سے ہم ایک گیت لے کر آئے جو کہ ارنسٹ مل صاحب کا ہے,
اس کی جو ایک فرسٹ جو ایک انتراستائی ہے وہ انہی کی ہے اور کمپوزیشن بھی ان کی ہے, اور جو اس کے باقی جو 2 انتراست جو ہے نا وہ میرے پاپا نے خود ہی رائٹ کی ہے اس کو. اور وہ گیت جو ہے پرستاروں کا خدا, وہ ہم نے پاسٹر ارنسٹ مل کو ہم نے ٹریبیوٹ پیش کی ہے. بہت ہی بلیس گیت ہے, اور ضرور جب سب سنیں گے تو انہیں بڑی بلیسنگ ملے گی. جی تو اس کو ذرا گنگنا دیں تھوڑا سا. پرست شروع سے کریں ذہن بدل جائے گا, یسوع کے تابع رہیں جیون سنور جائے گا. پرست شروع سے کریں ذہن بدل جائے گا, یسوع کے تابع رہیں جیون سنور جائے گا. یسوع کے تابع رہیں جیون سنور جائے گا. خداوند مسیح کی پرستش روح اور سچائی سے ہو, پرستار ایسے ہی ڈھونڈے پرستاروں کا خدا. خداوند مسیح کی پرستش روح اور سچائی سے ہو, پرستار ایسے ہی ڈھونڈے پرستاروں کا خدا. زبردست, پرستاروں کا خدا. پریز دی لارڈ. زبردست زبردست. خداوند مسیح کی پرستش
वेलकम बैक अजीज, आप देख रहे हैं गॉड इज़ लव। और ब्रेक पर जाने से पहले आपने खूबसूरत गीत सुना, बिल्कुल नया गीत है बेटी एंजेला का, और खुदावंद ने इनको कसरत के साथ ब्लेस कर रखा है। जैसा कि आपने सुना है, ये वाकई खुदावंद की एक ब्लेस्ड वर्शिपर है, और हम खुदावंद को सारा जलाल देते हैं इस तोड़े के लिए, इस टैलेंट के लिए जो खुदावंद ने बेटी एंजेला को दे रखा है। प्रेज़ द लॉर्ड। वक्त है कि हम खुदा के कलाम को सुने, और एंजेला की वालिदा आज हमारे साथ खुदा के कलाम को शेयर करेंगी, क्योंकि ये अपने हस्बैंड के साथ मिलकर अपने चर्च में खुदा की खिदमत को बड़े ज़बरदस्त तरीके से कर रही हैं। तो आए हम इनसे खुदा के कलाम की उम्मीद बातों को सुने। जी सिस्टर जी। हालेलुया, प्रेज़ गॉड। खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं मसीह यस्सु के जलाली और कुदूस नाम पर। आप सब पर सलामती हो, और देखने वालों पर खुदा उनकी सलामती हो। पास्टर साहब जी, हम बहुत खुश हुए आपके इस बरकत चैनल पर आकर, हमें बड़ी बरकत मिली आपसे मिलकर, और आपके अंदर हमने वाकई मसीह मोहब्बत देखी। और आज के इस प्रोग्राम के लिए भी हम शुक्रगुजारी करते हैं जिसका नाम है गॉड इज़ लव, क्योंकि वाकई खुदावन मोहब्बत है। तो आज हम कलाम से देखेंगे कि यूहन्ना की अंजील में और उसका 3 बाब उसकी 16 आयत से, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। आमीन, आमीन, आमीन। क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। खुदावन मुझे और आपको सिखाता है कि खुदा बाप ने दुनिया से मोहब्बत की, दुनिया से जिसको उसने बनाया था, जिसको उसने अदन में रखा, जिस नौजवानों को उसने अदन में रखा, उनसे मोहब्बत की, दुनिया से मोहब्बत की, और उसने प्यार दिखाया, उसको इख्तियार दिया, और ऐसी मोहब्बत की और हर एक चीज़ पर उसको इख्तियार दिया। और खुदावन कहता है कि मैंने दुनिया से मोहब्बत रखी है, और मोहब्बत के साथ मोहब्बत कुर्बानी चाहती है, और मोहब्बत में खुदा ने दुनिया से अपनी औलाद यानी कि अपने इकलौते बेटे के बराबर दुनिया से मोहब्बत रख कर एक ही इकलौता बेटा था और दुनिया को दे दिया, क्योंकि उसी के लहू के वसीला से हम गुनाहों से खलासी पा सकते हैं, माफ़ी पा सकते हैं, हमेशा की ज़िंदगी पा सकते हैं। अब यीशु मसीह पर ईमान जब हम लाएंगे तो हम कभी भी हलाक नहीं होंगे बल्कि हमेशा की अटर्नल लाइफ पाएंगे, हमेशा की ज़िंदगी पाएंगे, क्योंकि खुदावन के कलाम में मरकूम है कि दुनिया की सारी बातें मिटती जाएंगी, चाहे है कोई टीला, चाहे है पहाड़, चाहे है सोना चांदी, चाहे आपके ख़जाने हैं, सब कुछ ख़त्म हो जाएगा। चाहे अमीर है, गरीब है, कोई गोरा है, काला है, कोई भी है, कोई भी पर्सन है, हर एक चीज़ ने मिट जाना है, लेकिन खुदा का कलाम अब तक कायम रहेगा। आमीन। और ये तब होगा जब मैं और आप इस मोहब्बत को अपने अंदर रखेंगे, क्योंकि खुदा ने मेरे और आपके लिए मोहब्बत को पेश किया। मोहब्बत क्या है? यीशु मसीह पर ईमान। जो ईमान लाएगा वो हलाक नहीं होगा, वरना सब मिट जाएंगे, सब हलाक होंगे। लेकिन खुदा के कलाम में लिखा है अगर तुम खुदा पर ईमान लाओगे तो तुम गैर फानी तुखम बन जाओगे, वो तुखम जिसने कभी भी ख़त्म नहीं होना, फना नहीं होना। आज मैं और आप कलाम को अंदर रखें जो मेरे और आपके लिए खुदावन ने दिया है। खुदा ने दुनिया से मोहब्बत की है, बेटे को इसीलिए दिया है ताकि सब ईमान लाए और कभी भी हलाक ना हो। हालेलुया। हमारा ईमान है कि यीशु मसीह पर जो ईमान लाता है, उसके बेटे पर, उसके कफ़ारे पर ईमान लाता है, उसकी कुर्बानी पर ईमान लाता है, उसकी सलीब पर, उसके जो कब्र खाली है ईमान लाता है, तो हमेशा की ज़िंदगी बात है। आमीन। क्योंकि खुदा के कलाम में लिखा है, मैं तुमसे सच कहता हूँ, मैं तुमसे सच कहता हूँ, जो मेरे कलाम को सुनता है और मेरे भेजने वाले पर ईमान रखता है, हमेशा की ज़िंदगी उसकी होगी। और वो मौत से निकल आता है, वो सजाओं से निकल आता है, वो हमेशा की ज़िंदगी पाता है। ज़िंदगी किसके पास है? यीशु मसीह के पास। ज़िंदगी किसके पास है? खुदावन के पास। उस पर ईमान लाने से है मुझे और आपको ज़िंदगी मिलती है। अजीज़ों, मुझे शुक्रगुजारी मैं आज करती हूँ। मुझे तो पहले बहुत ही इस बात के लिए अच्छा लग रहा है और खुशी महसूस हो रही है कि वाकई इस चैनल पर आकर, इस टीवी चैनल पर आकर, जिसका नाम क्या है? ब्लेसिंग, बरकत,
इतनी बरकत खुदा के खादम को दी है, इतनी खुदा के खादम को कि उसने बहुत टाइम हमारे साथ स्पेंड किया, रफ़ाकत रखी। क्योंकि खुदावन का कलाम कहता है कि दरख्त अपने फलों से पहचाना जाता है। मुझे और आपको खुदा ऊंचे पर ले जाता है, लेकिन हमारी अक्सर हम चेंज नहीं होते, हमारे रवैये वही होते हैं, हमारी सारा चाल चलन वैसे। लेकिन हम पालूस को देखते हैं, हम अपने ब्रदर पास्टर सालिक जॉन को देखते हैं कि वो ऐसे खादम, वो यकसा तब्दील और उनके अंदर खुदावन नज़र आता है। क्योंकि खुदावन कहता है जब तुम्हारे अंदर मोहब्बत होगी तो लोग इसी से जानेंगे कि तुम मेरे कि तुम मेरी शागिर्द हो। और खुदावन कहता है जो रूह का फल है उसमें सबसे पहला फल क्या है? मोहब्बत। मोहब्बत सह लेती है। आए हम देखते हैं बेटी के साथ पहला करंथियो 13 बाब उसकी पहली आयत से हम गौर करेंगे। अगर मैं आदमियों और फरिश्तों की ज़ुबानें बोलूं और मोहब्बत ना रखूं तो मैं ठनठनाता पीतल या झनझनाती झांझ हूँ। आइए अब हम 4 आयत से देखेंगे। मोहब्बत साबिर है और मेहरबान, मोहब्बत हसद नहीं करती, मोहब्बत शिही नहीं मारती और भूलती नहीं, नाज़ेबा काम नहीं करती, अपनी बेहतरी नहीं चाहती, झुंझलाती नहीं, बदगुमानी नहीं करती। आमीन आमीन हालेलुया। हमने इस वर्सेस में देखा, इस चैप्टर में देखा कि मोहब्बत क्या है। वो मोहब्बत जो खुदावन ने मुझसे और आपसे की वो यही है कि अगर मैं फरिश्तों की ज़ुबानें बोलूं और वो ज़ुबानें जो आदमी बोलते वो बोलूं, तो अगर मुझ में और आप में मोहब्बत नहीं तो हम कुछ भी नहीं, हम सब कुछ कर रहे हैं दिखलावा। हम ज़ाहिरी तौर पर तो बहुत रूहानी स्पिरिचुअल नज़र आते, लेकिन हम बातनी तौर पर हमारे अंदर कुछ भी नहीं। मोहब्बत जो सी है, जो कलाम के मुताबिक हम देखें, अगर कोई फल जिस दरख्त पर लगा होता है तो वो फल जो होता है उसी दरख्त का होता है, तो पहचान होती। अगर अंगूर का दरख्त है तो उस पर अंगूर ही लगेंगे। और अगर खुदावन नासरी ने मुझे और आपको फ़तह दी है, मुझे और आपको तब्दील किया है, तो उसके वसीला से मैं और आप पहचाने जाते, तो हमारे अंदर मोहब्बत नज़र आनी चाहिए। मेरे और आपके अंदर दिखलावा नहीं होना चाहिए, क्योंकि मोहब्बत साबिर है, वो शेखी नहीं मारती, और मोहब्बत सब कुछ सह लेती है और बर्दाश्त करती है, हसद नहीं करती और हर किस्म का दिखलावा नहीं करती, और मोहब्बत सब कुछ नाज़ेबा काम नहीं करती। जब हम ऐसे काम करते तो लोग हमें क्या करते हैं? हमें ये कहते हैं देखने में और कहने में तो ये अपने आप को खादम कहलाते हैं, लेकिन इनके अंदर कोई फल नहीं नज़र आता। इसलिए मेरे और आपके अंदर फल नज़र आने चाहिए। मोहब्बत ऐसी है अजीज़ों, अगर खुदावन ने आदम और हवा को बाग से निकाला था, लेकिन फिर से खुदावन ने अपनी मोहब्बत को ज़ाहिर किया और इंसान को फिर से अपने पास बुलाने के लिए बेटे को भेजा, ताकि उसके लहू के वसीला से मैं और आप फिर से बादशाही के वारिस हो जाए, क्योंकि उसने मोहब्बत की। ऐसी इसी तरह अगर मेरा और या आपका बेटी या बेटा, किसी भी इंसान की औलाद जब नाफरमान होती है, तो हमने अक्सर देखा है कि बच्चे नाफरमान हो जाए तो माँ बाप फिर भी उनसे मोहब्बत रखते हैं। इसी तरह खुदा बाप ने हमसे मोहब्बत रखी। मैं और आप और दुनिया के बहुत से पेरेंट्स क्या करते हैं, किसी तरीके से छुप छुप कर अपने उन बच्चों को जो नाफरमान होते, जिनको उन्होंने अपने आप से दूर किया था, तो भी वो उनसे मोहब्बत रखकर कुछ ना कुछ उनके लिए भेजते रहते हैं, उनके नीड्स को पूरा करते, क्योंकि उनके अंदर मोहब्बत होती है। मोहब्बत जौन सी है माफ़ी है, मोहब्बत जौन सी है नजात है। याद रखें, मुझे और आपको जो माँ बाप की तरफ से मिलती है तो वो है विरासत में कुछ भी, प्रॉपर्टी मिल गई, कोई घर मिल गया, कोई भी सोना चांदी मिल गया, लेकिन नजात हमें माँ बाप से नहीं मिलती, यीशु मसीह पर ईमान लाने से, उसके लहू से। और खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत की, ऐसा कोई भी नहीं है। कहते हैं खुदा के कलाम में लिखा है, पालूस बहुत अच्छी बात कहता है कि मैंने खुदावन यीशु मसीह को जब से अपनी ज़िंदगी में लिया, तो वो कहता है मैं तब्दील हो गया। आपको पता है पालूस कैसा था, उसकी ज़िंदगी कैसी थी, लेकिन जब यीशु पर ईमान लाया तो वो तब्दील हो गया, उसके अंदर मोहब्बत नज़र आने लगी, वो लोगों को सताता नहीं था, वो यकसा तब्दील हो गया। उसने कहा खुदावन यीशु मसीह नासरी ने मेरे लिए अपनी जान को दिया है, उसके वसीला से मैंने निजात पाई। आमीन। और खुदा यही मुझे और आपको सिखाता है, अगर हम खुदा के बेटे और बेटियां हैं तो हमारे अंदर मोहब्बत नज़र आए, मेरे और आपके अंदर प्यार नज़र आए। इलाही मोहब्बत ये है कि हम सिर्फ अपने बेटी या बेटे से मोहब्बत ना रखें, वो तो कहता है बेईमान भी ऐसा करता है, वो भी अपने बेटी और बेटे से मोहब्बत रखता है, लेकिन ईमानदार और इलाही मोहब्बत ये है कि यकसा मोहब्बत हो, सबसे एक जैसी मोहब्बत हो, फिर ही हम पहचाने जाएंगे कि हम खुदा के लोग हैं और वो हमारा
खुदा है। Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much, sister जी. बड़ा ज़बरदस्त मैसेज अजीज़ों आपने सुना है। आए आज मसीह की मोहब्बत को कबूल करें, अपनी ज़िंदगियाँ मुकम्मल तौर से अपने खुदावंद को दें और फिर आप देखेंगे वो तब्दीली जिसका ज़िक्र अभी आपने सुना है। खुदा का रूह आपको तब्दील करेगा। उसी तरह से जैसे पास्टर रॉबिन को भी खुदावंद ने चेंज किया, मुझे चेंज किया, खुदावंद आपको भी चेंज करेगा और आपकी ज़िंदगी में अपनी मोहब्बत को उंडेलेगा पाक रूह की कुव्वत और कुदरत से। प्रेज़ द लॉर्ड। तो इसके लिए आप सादा अल्फाज में खुदावंद से कहें कि खुदावंद तू मेरे गुनाह मुझे माफ़ कर, मैं अपनी ज़िंदगी अपना दिल मुकम्मल तौर से तुझे देता या देती हूँ। और जब आप ऐसी दुआ करते हैं मसीह के नाम में तो आप निजात पा जाते हैं, ट्रांसफॉर्म हो जाते हैं, खुदा का रूह आपकी ज़िंदगी में आ जाता है और फिर जो ट्रांसफॉर्मेशन का एक प्रोसेस है वो शुरू हो जाता है जिसमें आप खुदा के कलाम को जब सीखते हैं तो खुदा की पाकीज़गी, उसकी रास्तबाजी आपकी ज़िंदगी में ज़ाहिर होना शुरू हो जाती है और फिर आपकी ज़िंदगी में खुदा का जलाल नज़र आता है। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। इस वक्त हम आपके लिए दुआ करना चाहते हैं। आपकी जो भी कोई ज़रूरत है, मुश्किल है, मुसीबत है, परेशानी है या बीमारी है या बदरूहों ने आपको तंग कर रखा है, तो आप हमारे साथ मिलकर दुआ करें। हम आपके साथ मुत्तफ़िक होंगे और खुदावंद आज आपकी ज़िंदगी में मौजज़े करेगा, जलाली काम करेगा। हालेलुया। क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह कल और आज बल्कि अब तक यकसा है और वो मौजज़ात आज आपकी ज़िंदगी में ज़रूर करेगा। आए हम दुआ करें। हालेलुया, हालेलुया। बल्कि मैं महसूस कर रहा हूँ कि खुदावंद चाहता है कि या तो आप अपनी अगर बीमार हैं बीमारी वाली जगह पर हाथ रखें या फिर अपने दिल पर हाथ रखें और खुदावंद का मस्सा आपके बदनों में ज़िंदगियों में ट्रांसफ़र होगा। आए हम दुआ करें। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। खुदा पाक रूह, मैं दिल की गहराइयों से तेरा शुक्रिया अदा करता हूँ। खुदा यीशु मसीह तेरा शुक्र हो तेरे खून के लिए। खुदा बाप तेरी मोहब्बत के लिए तेरा शुक्र हो। आज जो तेरी मोहब्बत का मैसेज हमने सुना है एक एक की ज़िंदगी में ये उतर जाए और आज खुदावंद ज़िंदगियाँ तब्दील हों। और इस वक्त जितने लोग अपनी दरख्वास्तें अपनी मुनाजात तेरी हुजूरी में पेश कर रहे हैं तो एक एक की दरख्वास्त को सुन। इस वक्त जो बीमार हैं अपनी हर बीमारी से शिफा पाएं, हर तरह की बीमारी कमज़ोरी की नापाक रूह हो छोड़ो इन बदनों को यीशु मसीह के नाम में, छोड़ो इन जिंदगियों को, छोड़ो इन बदनों को, छोड़ो इन खानदानों को ताकि ये जिंदगियां आज़ादी, रिहाई और शिफा पाएं यीशु के नाम में। और इस तरह से जो माली मुश्किलात से घिरे हुए हैं, कर्जे की लानत के नीचे हैं, तमाम माली मुश्किलात यीशु के नाम में जाती रहें, कर्जे की लानत यीशु नाम में ख़त्म हो। हाँ खुदा उनके कारोबार को ब्लेस कर दे, जॉब्स को ब्लेस कर दे, जो जॉबलेस हैं इनको जॉब्स मिले, जिनका कारोबार फेल हो गया है उस कारोबार को बहाल कर दे। हाँ पैसे की हर ज़रूरत यीशु के नाम में इनकी ज़िंदगियों में पूरी हो यीशु मसीह के नाम में, क्योंकि तू हमारा मुहैया करने वाला है। खुदा तेरा शुक्र हो। हाँ खुदा मेरी मेहनत है कि जिनके ख़ानदानों में प्रॉब्लम है, रिश्तों में प्रॉब्लम है या किसी के चर्च में कोई प्रॉब्लम है, इस वक्त एक खादम अपने दिल में महसूस कर रहा हूँ कि एक खादम जो अपने चर्च में जो इनकी प्रॉब्लम है उसके ताल्लुक से दुआ कर रहे हैं। तो ये चर्च की जो प्रॉब्लम है, चर्च में जो प्रॉब्लम्स क्रिएट हुई हैं, जो झगड़ा हुआ है, ये सारी प्रॉब्लम्स यीशु के नाम में ख़त्म हो और चर्च में रेस्टोरेशन आए, बहाली आए। हाँ खुदा तेरे लोग तेरे रूह से मामूर होकर इस कलीसिया में तेरे जलाल को देखे छू और ब्लेस कर यीशु मसीह के नाम में। और सारा जलाल खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रुल कुद्स को मिले मसीह के नाम में। आमीन, आमीन, आमीन। हालेलुया, हालेलुया। अज़ीज़ों मेरा ईमान है कि खुदा ने बहुतों को छुआ है और ख़ासकर जो एक प्रोफेटिक प्रेयर वर्ड ऑफ नॉलेज के ज़रिया से एक चर्च के लिए की गई है, तो मेरा ईमान है कि खुदावंद ने आपके चर्च को बहाल कर दिया है। प्रेज़ द लॉर्ड। तो जिनको खुदावंद ने छुआ है, दुआओं का जवाब दिया है, ज़रूर हमें कॉल करें और अपनी टेस्टिमनी को शेयर करें ताकि आपकी टेस्टिमनी से दूसरे भी बरकत पाएँ। प्रेज़ द लॉर्ड। और इस वक्त मैं भाई जी आपका, सिस्टर जी आपका, थैंक यू, और बच्चों आपका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। थैंक यू बड़ी साहब, आपका आपका बहुत बहुत शुक्रिया। प्रेज़ द लॉर्ड, प्रेज़ द लॉर्ड। बहुत अच्छा लगा हमें यहाँ आकर, बहुत
बरकत मिली और हमारा ईमान है कि खुदा और आपको गहरे में लेकर जाएगा और कसरत से इस्तेमाल करेगा। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। थैंक यू सो मच। तो अजीज़ों, आपके भी शुक्रगुजार हैं जो बरकत टीवी देखते हैं, बरकत टीवी के पार्टनर्स हैं। तो जैसे खुदावंद आपको तौफीक देता है, ज़रूर अपने हदिया जात को भी भेजें, और जो भेज रहे हैं आपका मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूं। और जिन्होंने अभी तक बरकत टीवी के लिए कोई हदिया नहीं निकाला, तो ज़रूर दुआ करें और बरकत टीवी के पार्टनर बने, क्योंकि आपकी इस पार्टनरशिप के ज़रिए से हम मिलकर मसीह की मोहब्बत का पैगाम दुनिया के कोने कोने तक पहुंचा रहे हैं और पहुंचाते रहेंगे। प्रेज द लॉर्ड। तो अजीज़ों, कल मिलेंगे एक नए प्रोग्राम के साथ। देखते रहें बरकत टीवी, देखते रहें गॉड इज़ लव। थैंक यू एंड गॉड ब्लेस यू ऑल।